अब्बासियों के अब्बासियों के बाद में और पहले भी जिन जिन लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन इस मजहब को घड़ने में और तराशने में लगाया, तो इसमें कोई डाउट नहीं कि वो बेइंतहा टैलेंटेड काबिल लोग थे, वो पढ़े लिखे जानकार लोग थे, और अपने तजुर्बात की रोशनी में उन्होंने बड़ी कम्युनिटी को, बड़े इंसानों बल्कि के जत्थे ये को कैसे टैलेंट जो हाँका है जाए। इस्लाम के साथ आज तक जो है ये इसके साथ लोग ऐसे जुड़ते जा रहे हैं और फिर जो है इस्लाम फैलता जा रहा है, इस्लाम तरक्की करता जा रहा है, क्योंकि वैसे लोग उसको मिलते जा रहे हैं। अच्छा, ये क्यों हो रहा है ऐसा, ये है असल सवाल। ये इसका जवाब ये है, यहाँ दो बातें हैं। एक तो ये कि इस्लाम जिस ज़माने में एक चढ़ता सूरज था, तो चढ़ते सूरज की हर कोई परस्तिश करता है, एक बात तो ये। दूसरी बात जो इस्लाम के साथ ख़ास रही वो ये कि इस्लाम मुतलक़ुल इनान, यानी उसमें डिक्टेटरशिप है, वो अपनी बात मनवाना चाहता है, चाहे जिस रास्ते से भी हो, जिस तरीके से भी हो जी। तो इस्लाम डे वन से ऐसे ही है। जब इस्लाम एक ताकत की शक्ल में उभर आया तो फिर उसके बाद वो मनवाता ही रहा। लोग माने नहीं बल्कि ये मनवाया है। ये क्योंकि ये मनवाया है इसलिए लोगों ने माना है। असल बात ये है जी। उसमें वो दो तीन चीजें थी, वो जो जिज़ा था और तलवार की नोक थी, ये भी थी, 3-4 चीजें थी इसके अंदर जिसके अंदर ये फैला है। वैसे अगर आप जब कभी भी आपको टाइम रहेगा सचवाला जी, अगर आप जो है गौर करें कि यानी प्यारे प्यारे आका के मदीने के आखिरी 8 साल पर आप गौर करें। देखिए, ये बात मैंने इससे पहले भी कई बार कही है कि मक्का के 13 साल तो फ्लॉप है, फेलियर है, ठीक है, उसको आप निकाल दो, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि वहां कोई काम ही नहीं हुआ। यानी सिर्फ जो है वहां जबान चली है, जबान का कोई असर नहीं है। जबान से खुद जो है प्रॉफिट भी नाकाम है, और प्रॉफिट की जबान से जो कुछ भी कुरान के नाम पे जो है जो कुछ कहा गया वो भी नाकाम है, वो अपना असर नहीं दिखा सकता, ठीक है, वो टोटल फेलियर है। अब आप आते हैं मदीना में। मदीना के शुरू के 10 साल भी आपको निकाल, उसको जो है अब वो उसकी कोई वैल्यू इसलिए नहीं है कि वहां पर अब ये अपनी ताकत जुटाने में लगे हैं, ये अपनी तरह तरह की मंसूबाबंदियां कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं कि क्या करना, किस तरह से करना, किसको कैसे लूटना, किसको कैसे दबाना, किसको कैसे उठाना, ये सारे काम 2 साल तक होते रहे। उसके बाद जब लोग इनके मंसूबों के मुताबिक इनका साथ देने लग गए, तो उन लोगों को यानी अपनी तरफ रागिब ही इसलिए किया गया था कि उनको लालच दिलाई गई थी। इल्ला इहदल हुस्नैन कहा गया है कि या तो अगर तुम जो है मेरे साथ चलो या मेरा साथ दोगे तो हम जगह जगह छापे मारेंगे, धावे करेंगे, लूट मार करेंगे, वहां से लूट के लाएंगे, तो उसमें हर चीज तुमको मिलेगी, और फिर औरतें भी मिलेगी, उनके साथ उनको तुम लौंडी बना, उनके साथ सेक्स करो, और हर तरह के साजो सामान तुमको मिलेंगे, मालो असबाब मिलेंगे। अब ये इस तरह से करते करते मान लो तुम वहां से बच के आ गए लड़ाई में, तो तुम गाजी कहलाओ, और अगर मान लो इस सूरत में तुम अपनी जान खो बैठो तो फिर भी तुम्हारा कोई लॉस नहीं है, क्यों तुम जैसे ही तुम्हारी मौत हुई, दूसरे ही लम्हे यानी तुम्हारे खून के कतरे जमीन पर गिरने से पहले तुमको बख्श दिया जाएगा और जन्नत में तुम्हारा दाखिला हो जाएगा और हूरें तुम्हारा स्वागत करेंगे, वो भी 72 जी। तो अब देखिए कि ये इस्लाम को कबूल करके इस्लाम पे चलने के लिए तो आपके हर 2 सूरत में आपका फायदा है भाई, आपका लॉस ही नहीं है ना कोई भी। दुनिया में है, आप जीत के आ गए तो गाजी कहलाए, दुनिया में जो है ऐश करो, तरह तरह के जो है मालो असबाब तुम्हारे, हाँ, सब कुछ जो है माल बटोरो, उसमें जो है ऐश करो, और फिर जो है तुमको तरह तरह की लौनियां मिलेंगी। यानी कहा जाता है कि वो जो है ना वो यानी मतलब वो जिनको वो खूबसूरत लाल लाल जो है खवातीन उन इलाकों की वहां जाएंगे, हम उनको जो है उन खवातीन को लौंडियां बनाएंगे। तो इस तरीके से उनको रगबत दिलाई गई। देखिए, इस्लाम ये जो है असल में ये दो बुनियादों पर जो है को जो है, अगर आप इन 2 बातों पर अगर जो गौर करेंगे तो आपको लगेगा कि इस्लाम यहां से शुरू होता है, किसी के अंदर अपना घर बनाता है। ये 2 बातें क्या हैं? एक है तरगीब, एक है तरहीब। तरगीब और तरहीब।
ترغیب کہتے ہیں کہ آپ کے اندر لالچ جو ہے ابھارنا، اور ترہیب کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی اللہ کا ہونا حق ہے، اور میں چونکہ اس کی طرف سے آیا ہوں، میں جو ہے ایک نبی ہوں. تو اب مان لو کہ جو ہے تم اگر نہیں مانو تو آج نہیں تو کل تم کو مرنا ہے، لیکن یہ تو اٹل ہے کہ ایک اللہ ہے اور وہ تمہاری خبر لے گا، تم کو جہنم میں جلائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ تم مان لو. ماننے سے تمہارے فائدے ہیں نا بھائی، ماننے سے تمہارا نقصان کیا ہے بتاؤ؟ تم لڑائی جھگڑا کرو، تم اپنا سب کچھ جو ہے لڑتے رہتے، تم ایک جو ہے جگہ ہلہ بول کے آ گئے تو جتنا بھی مال ہے ہم جو ہے اس کو بانٹیں گے اور تم کو جو ہے ہر طرح کی نعمت ملے گی. اس طرح سے یہ مار دھاڑ کرتے کرتے تم اگر مر گئے تو تمہارے لیے تو وارے نیارے ہو گئے بھائی. تو یہ ترغیب اور ترہیب کی بنیاد پر جو ہے اسلام جب لوگوں کے دلوں میں جو ہے گھر کر گیا تو اب یہاں سے یہ پھیلنا شروع ہوا. تو اب آپ جو ہے مدینہ کے 8 سال پر غور کریں. مدینہ کل 10 سال کی بات ہے نا، ٹھیک ہے؟ ان 10 سالوں میں سے شروع کے 2 سال کو آپ ہٹا دو، باقی کے جو 8 سال ہیں، ان 8 سالوں کے دوران 4 باتیں ہوئی ہیں. میں ان کو میں اپنے انداز میں یہ ان کو ان لفظوں میں بیان کرتا ہوں. وہ کیا ہے؟ تلوار، شلوار، لوٹ مار، جھوٹ کی بھرمار. تلوار، شلوار، پہلے 2 وار ہے، بعد والے 2 مار ہے. تلوار، شلوار، لوٹ مار، جھوٹ کی بھرمار. وار وار یہ یاد رکھیں، وار وار مار مار یاد رکھو. یہ پورے مدینہ کے جو ہے 8 سال کا نچوڑ ہے. اب اگر یعنی ان 4 باتوں سے ہٹ کر اگر ہمارے پیارے پیارے آقا کا کوئی اور ایسپیکٹ ہے تو میرے سامنے پیش کرے. وار وار مار مار کے علاوہ اگر انہوں نے کوئی اور کام کیا ہے تو مجھے بتاؤ، میرے علم میں اضافہ کرو، میں جاننا چاہتا ہوں انہوں نے ان کے علاوہ کیا کام کیا، ان کا کارنامہ کیا ہے. کوئی ٹائم کم پڑا ان کو، بیچاروں کی حیاتی بھی کم تھی اور یہ کرنے کو بھی ٹائم کم پڑا ان کو، وہ تو اور کرنا چاہ رہے تھے. جی یہی تو ہے نا مسئلہ. خیر سچ والا جی بات چھوٹی کریں، جب کبھی بھی آپ کو اگر ٹائم ملے گا تو اس حدیث کے اوپر تھوڑی سی روشنی اس سے پہلے اور اس کے آگے کا کچھ واقعہ ملا کے، جب جدھر پہ علی ابن طالب نے یہ پڑھا تھا ان کے لیے، عراقیوں کے لیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سب سے بڑا جو علاقہ تھا وہ میں ایک بات بولوں گا سمندر منتھن جی، میں آپ کو ایک بات بولوں گا. میرے کافی دوست شیعہ رہے ہیں، میں شیعوں میں بہت اٹھا بیٹھا ہوں. میں جانتا ہوں جو قول علی کے نام سے وہ لوگ جو بولتے ہیں بار بار قول علی، یہ علی کا قول ہے، تو واقعی عقل و دانش کی باتیں میں نے پائی اس میں. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ قرآن کے بعد میں جو لوگ ڈیولپ ہوتے گئے، یہ مودودی صاحب کے جیسے لوگ، اور یہ میں سمجھتا ہوں ایسے لائق پڑھے لکھے قابل لوگ شیعوں میں بہت زیادہ ہو کر گزرے. تو یہ نہج البلاغہ بھی شیعوں کی ہی کتاب ہے میں سمجھتا ہوں. اور عراق اور ایران میں زیادہ پڑھے لکھے لوگ رہے بنسبت یہ حجاز کے علاقے کے. علم و فن سے تعلق رکھنے والے لوگ ادھر کے ہی رہے. جی ابھی بھی ان کے جو عالم آتے ہیں وہ تو سارے کوفہ سے نجف سے ہی ہے نا. اور آج بھی اگر کسی شیعہ کا آپ تقریر سن لو گے تو اس طرح سے شعلہ بیان ان کی تقریر رہتی ہے، اور ان کے الفاظ، ان کی اردو لینگویج تو بے مثال رہتی ہے ان کی. تو یہ سنیوں میں اس طرح کی تقریر کرنے والے بہت کم لوگ ہیں جو شیعوں میں ہوتے ہیں. ثقافت نہیں ہے سنیوں میں، ثقافت زیادہ ہے شیعوں میں، اور لغہ پر بھی یعنی کہ لینگویج پر بھی ان کا زیادہ کمانڈ ہے، کیونکہ وہ عالم پڑھتے ہیں. خیر تو میرا یہ تھا عثمان بھائی، میں ویسے میں مومن نہیں، میرا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. تو یہ حدیث میرے سامنے اتنا کیوں آپ نے ریسرچ کیوں کیا بھائی؟ اتنا ریسرچ کیوں کر رہے آپ؟ یہ میرا ریسرچ نہیں ہے، یہ میری ڈیلی لائف ہے، اس میں اس کے اطراف آیا ہوا ہوں. تو میں چاہ رہا تھا کہ یہ حدیث کے بارے میں، کیونکہ دیکھیے اسلامی سلطنت جو تھی
وہ سعودی کے علاوہ جو ہے ساری جو ہے شام میں اور عراق میں اور ادھر ہی پھیلی ہوئی تھی. تو جب انہوں نے یہ بات بولی ہے تو 80% خلافت کے اوپر یہ لاگو ہوتا ہے. تو میں جاننا چاہ رہا تھا اس پرٹیکولر حدیث کے بارے میں کہ یہ کس کانٹیکسٹ میں بولی ہے اور کیوں بولی ہے, یعنی کہ تو اگر والا جی یہ جو فصاحت اور بلاغت والی بات جو قرآن کے تعلق سے کرتے ہیں علماء اکرام, بلکہ کئی حدیثیں ایسی ہیں جن میں واقعی فصاحت اور بلاغت کا احساس ہوتا ہے کہ اس میں ہے فصاحت. حدیثوں کی بات کروں اسپیشلی, کیا آپ کا ہے سچ والا جی اس میں آبزرویشن؟ جی ہاں, یہ بات میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھی ہے. یہ ایک نقطہ ہے, ہاں ہو سکتا بہت سے ہمارے مومن بھائیوں کو میری یہ بات غلط لگے, لیکن یہ ایک ریئلٹی ہے, اور میں نے اس ریئلٹی کے لیے میں نے اس کا ثبوت بھی پیش کیا کہ ایسا کیوں ہے. کوئی اگر غور کرے تو ان کو سمجھ آ جائے گی بات. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو کسی کو سمجھ میں نہ آئے. قرآن کس زمانے کا ہے؟ قرآن اس لیے اپنے آپ کو لغت نہیں کہتا, قرآن اپنے آپ کو لسان کہتا ہے. لسان کا مطلب ہے بولی. تو یہ بولی جب ترقی کر کے, جب لکھت پڑھا کہ اس کے اپنے جو ہے اصول و قواعد بنے, اس کے اپنے جو ہے صرف و نحو بنے, اور جو یہ سب بعد میں ہے نا, قرآن کے بعد ہوئے نا. بھی قرآن سے پہلے تو کوئی قواعد نہیں تھے, صرف بولی جاتی تھی, بولنے والے بولتے تھے, یہ انداز تھا ایسا. ٹھیک ہے, تو چلیے جناب, اب بہت جو ہے شکریہ. میں اجازت چاہتا ہوں. سچ والا جی میری طرف سے بہت بہت شکریہ آپ کے لیے, بہت بہت شکریہ. جی بہت بہت شکریہ. ابھی فرصت ملی تو تھوڑا بہت اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا آپ کی. چلیے ٹھیک ہے جناب, اوکے, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی سچ